बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग इस सेशन में एक बहुत इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट समझेंगे कि किस तरह से कुरान का नुज़ूल स्टार्ट हुआ और बाद में जाके कैसे कंपाइल हुआ। ठीक है, देखिए कुरान जो प्रेजेंट फॉर्म में आज हम देखते हैं, जो एक किताब की शक्ल में हमें दिखती है, उसमें जो भी आयतें पहले लिखी हैं या जो भी सूरा पहले है, ऐसा ज़रूरी नहीं कि वो नुज़ूल के हिसाब से भी पहले आती हूँ। कहने का मतलब क्या है, मैंने आपको पहले भी बहुत बार बताया है कि कुछ सूरा ऐसी थी जो मक्का में जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे तब नाजिल हुई, और बाद में जब हिजरत हुई उनकी तो फिर बहुत सारी सूरा ऐसी हैं जो कि मदीना में नाजिल हुई। ठीक है, दोनों ही सूरा के फीचर्स क्या हैं, जो आप मक्की सूरा पढ़ेंगे उसमें आप देखेंगे कि मुसलमानों के ईमान को मजबूत किया जा रहा है, उसमें क़यामत का तज़किरा आपको ज़्यादा मिलेगा। साथ ही लोगों को ये समझाया जा रहा है कि क्यों एक खुदा की इबादत करो, या फिर आप कह सकते हैं कि वहदानियत का कॉन्सेप्ट आपको ज़्यादा मिलेगा। ठीक है, इसके अलावा आपका जो हिसाब किताब है उसके बारे में आयतें मिल जाएंगी, जहन्नम और जन्नत का तज़किरा मिल जाएगा। वहीं जो मदनी सूरा है इसमें आपको ज़्यादातर अहकाम मिलेंगे कि किस तरह से आपको अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। इसके बाद आपको शरीयत मिलेगी कि कैसे आपको फॉर एग्जांपल अपनी प्रॉपर्टी तकसीम करनी है, या कुछ भी अगर करना है जो ज़िंदगी से रिलेटेड आपके मसले मसाइल हैं उनका हल आपको मदनी सूरों में मिलेगा। ठीक है, तो यही डिफरेंस होता है मक्की और मदनी सूरे में। पहले भी मैंने आपको बहुत बार समझाया है ये। अच्छा, क्यों ऐसा होता है? क्योंकि मक्का में जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नबूवत जाहिर होती है, जो उनको पता चलता है कि वो एक नबी हैं, तो लोगों को यकीन दिलाने के लिए ये ज़रूरी था कि लोगों को वहदानियत का कॉन्सेप्ट बताया जाए कि अल्लाह कौन है और क्यों उस पर ईमान लाना ज़रूरी है, क्यों उसकी इबादत ज़रूरी है। ये सब इसलिए आपको मक्की सूरतों में मिलेगा। वहीं अगर मदनी सूरतों की बात करेंगे हम, तो अब लोग मदीना में आ चुके हैं, यहाँ पे एक वेल इस्टेब्लिश्ड मुस्लिम स्टेट बन चुका है, और अब यहाँ पे ऑलरेडी जो लोग हैं उनका ईमान मजबूत है, तभी वो मक्का से मदीना हिजरत करके आए हैं ताकि वो यहाँ पे अच्छे तरीके से इस्लाम को प्रैक्टिस कर सकें। और यही रीज़न है कि फिर मदनी जो सूरा हैं उसमें आपको सिर्फ शरीयत के अहकाम मिलेंगे ज़्यादातर, जिससे कि लोगों को ये पता चल सके कि उनको अपनी ज़िंदगी कैसे बितानी है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा डिफरेंस हो गया मक्की और मदनी सूरतों का। अच्छा, यहाँ पे अब हम बात करेंगे कुरान की। कुरान में सबसे पहले आप पढ़ते हैं जो पहली सूरा है इसमें, वो है सूरह अल फातिहा। ठीक है, सूरह अल फातिहा एक मक्की सूरा है। फिर इसके बाद सेकंड है सूरह अल बकरा। सूरह अल बकरा अब यहाँ पे मदनी सूरा है। इसके बाद आप बहुत सारी सूरह लाइन से देखेंगे कि मदनी सूरा है। फिर थर्ड नंबर पे आती है सूरह आले इमरान, जो कि शुरू होती है थर्ड पारे में और फोर्थ पारे तक इसको कवर करती है, ये भी एक मदनी सूरा है। फिर फोर्थ पे आएगी सूरह अन निसा। सूरह अन निसा भी एक मदनी सूरा है, मदीने में नाजिल हुई। और फिफ्थ पे है सूरह अल माइदा। ठीक है, तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि एक मक्की सूरह आई सूरह अल फातिहा, जिसको हम बार बार नमाज में पढ़ते हैं, और दिन भर में सिर्फ फर्ज नमाजों को अगर हम काउंट करें तो सूरह अल फातिहा को हम 17 बार पढ़ते हैं टोटल। ठीक है, बाकी आप देख रहे हैं कि लाइन से मदनी सूरह यहाँ पे तरतीब में पहले आई है। तो ऐसा तो नहीं है कि जो मक्की सूरह है वो सिर्फ एक ही नाजिल हुई। आगे अब जब जाएंगे तो आगे बहुत सारी 30 पारे में सूरे हैं जो कि मक्की सूरह हैं, तो वो कुरान के एकदम आखिरी वाले हिस्से में जाके लगाई गई हैं। तो ये जो कुरान को इस तरह से किताब के शक्ल में फॉर्म करने का तरीका था, ये बहुत बाद में इस्टेब्लिश हुआ। पहले क्या होता था, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वही आती थी तो उनके पास कातिब मौजूद होते थे। जैसे ही उनके ऊपर वही आती थी तो जो कातिब थे उनके साथ वो कहीं ना कहीं लिख लेते थे, जैसे कि हड्डियों के ऊपर, पत्तों के ऊपर। तो कभी कभी वो जो वही है वो एक सूरत के फॉर्म में नाजिल होती थी, कभी कभी सिर्फ एक आयत नाजिल हुई, कभी कभी कई अलग अलग सूरतों के हिस्से नाजिल हुए। तो ऐसा ज़रूरी नहीं कि जैसे आज हम कुरान को देखते हैं उसी फॉर्मेट में उसका नुज़ूल भी हुआ है। ठीक है, तो आई होप कि पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नाजिल हुआ वो जो पैटर्न है वो बिल्कुल डिफरेंट है, और जो प्रेजेंट डे में हम कुरान को देखते हैं वो बिल्कुल डिफरेंट है। ठीक है, तो ये मेरा पर्पस था बताने का। और आज का सेशन शुरू करने से पहले ये बात बतानी इसलिए ज़रूरी थी क्योंकि आज हम डिस्कस करेंगे कि कुरान की सबसे पहली आयत कौन सी है जो रिवील हुई थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर। पहली आया कौन सी है? ठीक है, तो सबसे पहले ये जो फोटो आप देख रहे हैं ये गारे हिरा की है। ये कहाँ पे है? मक्का में है, सऊदी अरेबिया। और ये गार क्यों इंपॉर्टेंट है इसके बारे में थोड़ी सी हम बात करते हैं। देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो जब 35 साल की उम्र पे पहुंचते हैं तो वो बहुत ज़्यादा तन्हाई पसंद हो जाते हैं। अभी तक उनको ये बात नहीं पता है कि वो एक नबी हैं या रसूल हैं अल्लाह ताला के, और वो बहुत तन्हाई पसंद हो जाते हैं। उनके बहुत सारे ऐसे ख्वाब होते हैं जो सच होने लगते हैं धीरे धीरे,
اور وہ اپنے لائف کا پرپس ڈھونڈنے لگتے ہیں بیسیکلی کہ میں یہاں کیوں آیا ہوں, میں کس لیے آیا ہوں, اور مجھے کیا کرنا چاہیے, کس وجہ سے میں یہاں پیدا کیا گیا ہوں, یا میرا پرپس کیا ہے. ٹھیک ہے, تو یہی وہ غار ہوتی ہے جہاں پہ وہ آ کے بیٹھتے ہیں اور اس بارے میں سوچتے ہیں کہ کیا پرپس ہو سکتا ہے میرا, میں یہاں کیوں آیا ہوں. تو یہ جو غار ہے یہ مکہ میں ایک پہاڑ ہے جس کا نام ہے جبل نور, اس کے اوپر لائے کرتی ہے, اور وہ پہاڑ ٹرسٹ میں بہت ہی اونچا ہے, اس کی چڑھائی بھی بہت کٹھن ہے, اور پتہ نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے اس کے اوپر کئی بار چڑھتے تھے, کئی بار اترتے تھے, کیونکہ ایکچولی میں یہاں پہ ایک گفا ہے اس پہاڑ کے اوپر, اسی کا نام ہے غار ہرا. ٹھیک ہے, غار کہتے ہیں کسی بھی گفا چیز کو, گفا والی چیز کو, تو یہ غار ہرا ہے, اس کا نام غار ہرا رکھا گیا بعد میں. اور یہیں پہ پہاڑ چڑھ کے وہ اسی غار میں آ کے بیٹھتے تھے, اور وہ کافی دن تک بیٹھ کے بس سوچتے رہتے تھے کہ میری لائف کا پرپس کیا ہے. جب ان کے پاس کھانا ختم ہو جاتا تو وہ نیچے اترتے اور خدیجہ رضی اللہ عنہا جو کہ ان کی وائف تھی ان کے پاس جاتے تھے, اور تھوڑا کھانا لے کے پھر سے وہ اسی غار میں آ کے بیٹھ کے اور پھر سے یہی سب باتیں سوچنے لگتے. ٹھیک ہے, تو کئی دنوں تک یہ سلسلہ چلتا رہا, اور اس کے بعد فائنلی ایک رمضان کی رات ہوتی ہے, رمضان کی لیلۃ القدر کی رات ہوتی ہے جو ہم بہت ہی سیکریٹ مانتے ہیں, اور اسی دن پہلی وحی نازل ہوتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر. کس طرح سے ان کے سامنے جبرائیل علیہ السلام آتے ہیں اسی غار کے اندر, اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ پڑھو اقرا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں, پہلی بات تو وہ ڈر جاتے ہیں کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے, یہ کون شخص ہے, یہاں کیوں آیا ہے, کیسے آ گیا اتنی جلدی. تو وہ کہتے ہیں میں نہیں پڑھ سکتا, میں نہیں پڑھنا جانتا ہوں. تو پھر سے جو جبرائیل علیہ السلام ہے وہ ان کو کس کے اپنے باہوں میں لے کے بھیجتے ہیں, دباتے ہیں, اور کہتے ہیں پھر سے اقرا پڑھو. تو پھر سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہی جواب دیتے ہیں کہ میں امی ہوں, میں نہیں پڑھ سکتا ہوں. تو پھر سے وہ جو فرشتے رہتے ہیں وہ پھر سے ان کو اسی طرح سے دباتے ہیں اپنی باہوں میں, پھر ان کو چھوڑتے ہیں, پھر کہتے ہیں اقرا پڑھو. پھر سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہی جواب رہتا ہے کہ میں نہیں پڑھ سکتا. اور عائشہ رضی اللہ عنہا کی ایک حدیث مروی ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا تھا کہ جبرائیل علیہ السلام نے ان کو اتنی کس کے بھیجا تھا کہ ان کو ایسا لگ رہا تھا کہ ان کی ہڈیاں آج ایک دوسرے سے جڑ جائیں گی پیچھے کی, اور ان کی طاقت بالکل جواب دے گئی تھی. تو پھر سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی جواب رہتا ہے کہ میں نہیں پڑھ سکتا. پھر تیسری مرتبہ جب جبرائیل علیہ السلام ان کو کس کے بھیجتے ہیں تو اس ٹائم پہ وہ کہتے ہیں اقرا بسم ربک الذی خلق, پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے تمہیں پیدا کیا. اسی کے ساتھ یہ سورہ العلق کی شروع کی 5 آیتیں ان کے اوپر نازل ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, تو یاد رکھیے گا اگر آپ سے کوئی کبھی بھی پوچھے کہ قرآن شریف کی کون سی پہلی سورہ یا پہلی آیت ہے جو نازل ہوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر, تو وہ ہے اقرا بسم ربک الذی خلق, پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے تمہیں پیدا کیا. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد کیا کہتے ہیں خلق الانسان من علق, مطلب انسان کو پیدا کیا گیا ہے خون کی تھکی سے. پھر ہے اقرا وربک الاکرم, مطلب پڑھیے اپنے رب کے نام سے جو کہ بہت زیادہ کریم ہے. ٹھیک ہے, تو یہ شروع کی یہ 4 آیتیں, لیکن اس کے بعد جو ایک اور آیت ہے 5, تو سورہ الق کی 5 آیتیں پہلی بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ریویل ہوئی تھی. ٹھیک ہے, نازل ہوئی تھی. نازل ہونے کا مطلب کیا ہے کہ جبرائیل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان کے دل کے اوپر یہ وحی کرتے ہیں, اور پھر ان کے لب جو ہیں وہ پڑھنے لگتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ وحی کا پروسیس تھا. ایک حدیث سے ہمیں جو وحی کا پروسیس ہے وہ بھی پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا کہ جب ان کے اوپر وحی نازل ہوتی تھی تو شدید ٹھنڈی میں بھی ان کا جو چہرہ تھا وہ پسینے سے تر ہو جاتا تھا, مطلب اتنی ہیوی ہوتی تھی وہ وحی ان کے اوپر کہ ہم لوگ اس کو امیجن بھی نہیں کر سکتے. تو یہ شروع کی وہ 5 آیتیں ہیں جو نازل ہوئی تھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پہ, جو جبرائیل علیہ السلام نے ان کے اوپر نازل کی تھی. اچھا, ایک چیز اور میں آپ کو یہاں بتانا چاہوں گی, جو یہ غار ہرا ہے یہ بہت ہی چھوٹی سی گفا ٹائپ کی ہے, اور یہ جو لوگ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ کھڑے ہیں وہ یہاں پہ 2 رکعت نفل پڑھتے ہیں, اور اسی لیے یہاں پہ لائن لگائے ہوتے ہیں. اور اس کے اندر اتنی کم جگہ ہے کہ ایک انسان جو ہے وہ کھڑے ہو کے نماز پڑھتا ہے تو دوسرا انسان صرف بیٹھ کے نماز پڑھ سکتا ہے, کھڑے ہونے کی بھی جگہ نہیں رہتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بہت ہی چھوٹی گفا ہے. اب اس میں آپ امیجن کریے کہ کس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس میں پہلے بیٹھے ہوں گے اور اچانک سے جبرائیل علیہ السلام ان کے سامنے ویزبل ہوتے ہیں اور وہ ان کے اوپر وحی نازل کرتے ہیں. جبرائیل علیہ السلام آلدو بہت ہی زیادہ طاقتور فرشتے ہیں, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب میں نے آسمان اٹھا کے دیکھا, دوسرے واقعے میں اس میں نہیں, جب میں نے آسمان اٹھا کے دیکھا تو وہاں پہ جبرائیل کھڑے تھے اور ان کے 600 پر سے پورا کا پورا آسمان ڈھکا ہوا تھا, مشرق سے مغرب تک صرف اور صرف ان کے پر نظر آ رہے تھے. ٹھیک ہے, تو جبرائیل علیہ السلام کے ٹوٹل 600 پر ہیں اور وہ بہت ہی زیادہ مضبوط ایک فرشتے ہیں اللہ تعالیٰ کے. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ یہ بھیڑ لگی ہوتی ہے اسی لیے تاکہ وہ لوگ یہاں پہ نماز ادا کر سکیں. اور ایسا کہا جاتا ہے کہ اس کے اندر ایک بہت ہی
भीनी सी खुशबू आती रहती है हर टाइम। ऐसा बोलते हैं कि ये जन्नतुल फिरदौस की खुशबू है। जब मैं यहाँ पे गई थी तो उस टाइम पे मुझे अंदर जाने का मौका नहीं मिल पाया था, मैंने बाहर ही रुक के यहाँ पे नफिल अदा करी थी, क्योंकि यहाँ पे मर्दों की बहुत ही ज़्यादा भीड़ रहती है, तो औरतों को बहुत कम मौका मिल पाता है अंदर जाने का। लेकिन जो मर्द हजरात हैं वो जाते हैं, अंदर नमाज पढ़ते हैं, और फिर उन्होंने बताया था कि अंदर बहुत ही एक भीनी खुशबू हमेशा आती रहती है, वो जन्नतुल फिरदौस की खुशबू है। ठीक है, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि किस कदर इसकी चढ़ाई जो है वो तंग है, और आपको यहाँ से जो है निकल के इस वाले पत्थर के नीचे से जाके फिर आपको इधर जाना होता है। बहुत ही तंग रास्ता है ये, और आप इमेजिन करिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे यहाँ पे डेली आते जाते रहे होंगे। उनके लिए बिल्कुल आम सा मरहला था, जैसे हम लोग अपने घरों में या दरवाजों से एंटर होते हैं, उनके लिए बस इतना ही था कि वो पहाड़ पे चढ़ते और उतर जाते। ठीक है, अच्छा यहाँ पे अब क्या होता है, जब ये आयत रिवील होती है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, तो वो बहुत ही ज़्यादा खौफजदा हो जाते हैं, डर जाते हैं कि मेरे साथ ये कैसा वाक़या हुआ, या ये जो इंसान आया था मेरे सामने ये कौन था। तो वो उतर के भागते हैं पहाड़ के नीचे, और उसके बाद खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के हुजरे में जाते हैं। वहाँ पे उनको कस के पकड़ लेते हैं और कहते हैं मुझे डर हो गया है अपनी जान का। मेरे मतलब पूरा जो वाक़या है उसको खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा से बयान करते हैं और कहते हैं कि मुझे अपनी अब जान का खौफ हो गया, ये मेरे साथ कैसा वाक़या हुआ। तो खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा उनको बहुत हिम्मत दिलाती हैं और कहती हैं कि आपका ख्याल बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि आप अल्लाह ताला के बहुत ही नेक बंदे हैं और वो आपको कभी रुसवा नहीं करेगा। तो ये सब कह के उनको वो हिम्मत देती हैं, और उसके बाद वो अपने एक चचाजाद भाई होते हैं खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के, वर्का बिन नौफल, इनके पास लेके जाती हैं और उनसे पूरा वाक़या बयान करती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ऐसा ऐसा हुआ। तो वर्का बिन नौफल उस टाइम पे काफ़ी किताबें पढ़ चुके होते हैं, जैसे कि इंजील, तौरा वगैरह, तो वो थोड़ा बहुत ये चीज़ें जानते रहते हैं कि एक नबी आने वाला है जो इसी मुकद्दस शहर से आएगा। ठीक है, तो वो पहचान जाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बताया, ये सब वाक़या ऑलरेडी मेंशन्ड है इंजील और तौरा में, इसका मतलब ये जो इंसान है यही अल्लाह ताला के रसूल और नबी हैं। तो वो तुरंत पहचान जाते हैं और कहते हैं कि ए नबी, आप ही अल्लाह ताला के वो सच्चे रसूल हैं और आपको अल्लाह ताला ने रसूलों में से चुन लिया है। ठीक है, और काश मैं उस टाइम तक जिंदा रहता जब आपकी कौम आपको यहाँ से निकाल देगी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत हैरत में पड़ते हैं, वो कहते हैं कि ये कैसे हो सकता है, मुझे तो सब बहुत यहाँ पसंद करते हैं और मुझे कैसे इस कौम से निकाल दिया जाएगा। तो वर्का बिन नौफल कहते हैं कि ये बिल्कुल सही बात है, जब जब कोई अल्लाह ताला का कलाम लेके सामने आया या उसकी शरीयत लेके लोगों को बताने चला तो लोगों ने उसके साथ यही सुलूक किया, और अगर मैं जिंदा रहा तो मैं आपकी मदद ज़रूर करूंगा। लेकिन कुछ ही दिन में फिर वर्का बिन नौफल की डेथ हो जाती है और वो उस टाइम तक जिंदा नहीं रह पाते जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी कौम ने बाहर निकाल दिया था मक्का के। ठीक है, तो ये पूरी जो है आयत रहती है। अच्छा, इसके बाद फिर क्या होता है, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ये वाक़या हो जाता है तो वो बहुत ही ज़्यादा परेशान रहने लगते हैं। उनको समझ नहीं आता कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है, उनको पता नहीं रहता कि ये नबूवत के आसार हैं। और जब वो कहीं पे भी जाते तो उनको जिब्राइल अलैहिस्सलाम दिखते थे तो वो काफ़ी डर जाते थे और वो भाग के खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास आते, कभी चादर ओढ़ के लेट जाते, कभी कंबल ओढ़ के सो जाते डर के मारे। तो ये सब चीज़ें थी। तो अगली आयत जो उनके ऊपर नाजिल होती है वो तुरंत कौन सी है, सूरह अल मुदस्सिर की आयत है, शुरू की टोटल 7 आयतें इसमें से नाजिल होती हैं। ठीक है, या अय्युहल मुद्दस्सिर, इसका मतलब क्या है, ए चादर में लिपटने वाले। देखिए मुद्दस्सिर जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बहुत खूबसूरत नाम है। अल्लाह ताला ने बहुत सारे अलग अलग नामों से पुकारा है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान में, जैसे कि जो हम सूरह यासीन पढ़ते हैं, जो यासीन वर्ड है ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है। इसके अलावा जो हम सूरह मुज़म्मिल पढ़ते हैं वो भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है, मुदस्सिर भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है। तो यहाँ पे कह रहे हैं या अय्युहल मुद्दस्सिर, ऐ अपने आप को चादर में लपेटने वाले। यहाँ पे उनको क्यों ये कहा गया, क्योंकि जब भी वो कभी घबराते थे, डरते थे जिब्राइल अलैहिस्सलाम से, तो वो भाग के आते थे खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास और लेट जाते थे, कहते थे मुझे कंबल उड़ा दो, मुझे चादर उड़ा दो, मुझे अपनी जान का खौफ हो रहा है। तो यहीं से उनको जो है काली कमली वाले भी हम कहते हैं कि काले चादर में अपने आप को लपेटे हुए। ठीक है, तो ए अपने आप को चादर में ढांपने वाले, कुम फ़अंज़िर, बस अब तुम खड़े हो जाओ और लोगों को खबरदार करो। नज़ीर मतलब होता है कि डराने वाला। ठीक है, कुम का मतलब कयाम करने वाला, मतलब खड़े हो जाओ, कायम रहो। फ़अंज़िर, और फिर लोगों को डराना शुरू करो। वरब्बका फ़कब्बिर, और अपने रब की बड़ाई बयान करो। वसियाबका फ़तहिर, और अपने कपड़ों को पाक साफ करो। वरुज्ज़ा फ़हजुर, और शिर्क की गंदगी से अलग रहो। वला तमनुन तस्तक्सिर, मतलब ना करो एहसान ज्यादा लेने की गरज से। वलिरब्बिका फ़स्बिर, और अब अपने रब का नाम लेके सब्र करना है। ठीक है, मतलब क्या कह रहे हैं कि अब जैसे आप खड़े होंगे, लोगों को जैसे ही आप अल्लाह ताला का पैगाम देंगे,
اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے بارے میں بتائیں گے تو لوگ آپ کے پیچھے پڑ جائیں گے، آپ کو پاگل کہنے لگیں گے، آپ کے اوپر ظلم کرنے لگیں گے. تو اس ٹائم پہ آپ کو کیا کرنا ہے؟ وَلِرَبِّكَ فَاصْبِرْ، اپنے رب کے نام پہ صبر کرنا ہے. ٹھیک ہے، مطلب آپ کو اب رسولوں میں سے چن لیا گیا ہے. اب آپ کا کام کیا ہے؟ لوگوں کو ڈرائیے اس دن سے جو دن بہت ہی قریب ہے، جس دن کوئی کسی کا کام نہ آئے گا. تو اس کے لیے آج آپ کو کام کرنے کی ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ پہ یقین لانے کی ضرورت ہے. اور اس دوران جب لوگ آپ کے اوپر ہنسیں گے، جب لوگ آپ کو پریشان کریں گے، آپ کے اوپر ظلم کریں گے، آپ کو قوم سے نکالیں گے، آپ کے اوپر تھوکیں گے، تو اس ٹائم پہ وَلِرَبِّكَ فَاصْبِرْ، آپ کو اپنے رب کے لیے صبر کرنا ہے، کیونکہ آپ اس کے راستے میں نکل چکے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ سورہ المدثر کی 7 آیتیں پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ مجھے آپ کو یہی تھوڑا سا بتانا تھا کہ اگر آپ سے کبھی کوئی پوچھے کہ قرآن کی پہلی آیت یا پہلی سورہ کون سی نازل ہوئی ہے، تو ہمیشہ یاد رکھیے گا سورہ العلق کی شروع کی 5 آیتیں پہلی بار نازل ہوئی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ. کب نازل ہوئی تھیں؟ غار حرا میں، یہاں پہ جب وہ تنہائی پسند ہو گئے تھے، ان کو پتہ بھی نہیں تھا ابھی کہ وہ نبی ہیں، اور یہاں پہ جبرائیل علیہ السلام نمودار ہوتے ہیں ان کے سامنے، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب پہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ یہ آتے آپ کے اوپر ڈالتے ہیں. ٹھیک ہے، قرآن شریف میں بھی ایک جگہ آیا ہے کہ جو کوئی جبرائیل علیہ السلام کو اپنا دشمن مانتا ہے تو وہ یہ جان لے کہ جبرائیل نے آپ کے قلب پہ ان آیتوں کو اتارا ہے اللہ کی مرضی سے. ٹھیک ہے، بہت سارے لوگ ایسا کہنے لگے تھے مکہ میں کہ یہ جس فرشتے کی بات کر رہے ہیں وہ اصل میں فرشتے نہیں بلکہ جادوگر ہیں، اور یہ دونوں مل کے پاگل بنا رہے ہیں ہم کو. تو اس ٹائم پہ آیت نازل ہوئی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو کوئی جبرائیل کا دشمن ہے، جو کوئی جبرائیل کو الٹا سیدھا بول رہا ہے، وہ یہ جان لے کہ جبرائیل آپ کے قلب پہ، آپ کے دل پہ یہ آیتیں میری مرضی سے اتار رہے ہیں. ٹھیک ہے، میں نے ان کو بھیجا ہے یہ کام کرنے کے لیے. تو پہلی آیت یہ ہو گئی، اور اس کے بعد پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہو جاتے ہیں، اپنے آپ کو چادر میں ڈھانپ لیتے ہیں، تو پھر دوسری جو ہے سورہ نازل ہوتی ہے سورہ مدثر کی شروع کی 7 آیتیں. ٹھیک ہے، یا ایھا المدثر قم فانذر، اب کھڑے ہو جائیے اور سب کو ڈرائیے. وربک فکبر، اپنے رب کی بڑائی بیان کریے. وثیابک فطہر، اور اپنے کپڑے پاک کریے. والرجز فاہجر ولا تمنن تستکثر ولربک فاصبر، اور اپنے رب کے نام پہ صبر کریے. تو آئی ہوپ کہ آج کا سیشن آپ کو اچھا لگا ہوگا اور کافی انٹرسٹنگ لگا ہوگا. ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ جو قرآن ہے اس میں پہلی آیت کون سی نازل ہوئی، اور کیونکہ قرآن ہمارا امام ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کوئی بھی نبی اس دنیا میں نہیں آنے والا، تو یہ قرآن ہی ہے جو ہمارے لیے ایز اے گائیڈنس کام کرے گا، وہ نور ہدایت ہے ہم سب کے لیے. تو ہمیں قرآن کے بارے میں زیادہ سے زیادہ معلومات ہونی چاہیے. اس کے علاوہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ قرآن کے ساتھ ہمارا جو تعلق ہے وہ ہر بدلتے دن کے ساتھ اور مضبوط ہو، اور ہم اور زیادہ اس کو گراسپ کر سکیں. ٹھیک ہے، ہمیشہ یاد رکھیے گا جو قرآن پڑھنے اور پڑھانے والے ہیں ان کا جو لیول سٹیٹس ہے وہ بہت ہی اوپر ہے. اور ایسا کہا جاتا ہے ایک جگہ کہ جو لوگ قرآن پڑھنے اور پڑھانے میں مصروف رہتے ہیں اور ان کو جو ہے بہت زیادہ ٹائم نہیں ملتا اور دعائیں کرنے کا یا اپنی ذاتی زندگی کے لیے کچھ اور مانگنے کا، تو یاد رکھیے گا کہ جو لوگ قرآن پڑھتے اور پڑھاتے ہیں ان کے حق میں جو اپنے بل میں رہ رہی چیٹیاں ہیں اور جو پانی کے اندر رہ رہی مچھلیاں ہیں وہ ان کے حق میں دعائیں کرتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیجئے، یہ آپ کے قرآن کو پڑھ اور پڑھا رہا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کا لیول ہو جاتا ہے کہ آپ کے لیے چیٹی اور مچھلیاں دعا کرنے لگتی ہیں. اس کے علاوہ جو قرآن ایک بار عہد کر لے کہ وہ اب قرآن پڑھ کے رہے گا، سمجھ کے رہے گا کہ اس میں میرے رب نے مجھ سے کیا کہا ہے، وہ اگر اس دوران پھر فوت ہو گیا، وفات پا گیا، تو اس کا جو درجہ ہے وہ شہیدوں کے برابر ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ جب قیامت کا دن ہوگا جس دن کوئی سایہ نہ ہوگا، اس دن جو قرآن پڑھنے اور پڑھانے والے ہیں، جو عالم ہیں، وہ نور کے ممبروں پہ بیٹھے ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ اس طرح بہت سارے انعام دیتا ہے ان کو جو قرآن پڑھتے اور پڑھاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان میں شامل کرے، اور اس قرآن میں جو چھپے ہوئے اس کے خزانے ہیں وہ اللہ تعالیٰ ہم پہ بھی کھول دے. ہم صرف اس کو رٹا مار کتاب نہ سمجھیں کہ بس 5 قرآن پڑھ لیا، 10 قرآن پڑھ لیا. اس کا جو ایک ایک حرف ہے، اس کا جو مطلب ہے، وہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں بسا دے، وہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں اتار دے، اور اس کے ہر ایک احکام کو بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے علاوہ میں نے آپ کو وہ بھی حدیث بتائی تھی جہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سفارش کر رہے ہوں گے قیامت والے دن اپنی امت کے لیے، سب کو وہ لے کے جائیں گے جنت میں آخر میں، لیکن پیچھے صرف 2 لوگ رہ جائیں گے، 2 طریقے کے لوگ. ایک وہ جو کہ شرک میں ملوث ہوں گے کسی نہ کسی فارم کے، اور دوسرے وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے قرآن کو اپنی زندگی میں چھوڑ دیا ہوگا، جنہوں نے قرآن سے کبھی رابطہ نہیں کیا ہوگا. تو قرآن ان کو وہاں پہ روکے ہوگا اور اللہ تعالیٰ سے شکایت کرے گا کہ اللہ تعالیٰ انہوں نے زندگی میں رہ کے، دنیا میں رہ کے کبھی میرا ہاتھ نہیں تھاما، تو آج میں ان کو جنت میں نہیں جانے دوں گا. تو قرآن باشکل
صورت میں ہمارے سامنے آئے گا اور وہ ہم کو روکے ہوگا۔ اس کے علاوہ جب آپ اپنی قبر میں جائیں گے، اگر آپ نے قرآن کی بہت تلاوت کری ہے تو قرآن اور نماز آپ کے لیے بہت ہی سکون کا ذریعہ بنیں گے آپ کے قبر کے اندر، اور وہ آپ کے لیے لڑیں گے آپ کے رب کے سامنے کہ اللہ تعالیٰ انہوں نے دنیا میں رہ کے ہمیں تھاما ہوا تھا، تو آج آپ ان کو جہنم میں نہیں ڈال سکتے، وہ آپ کے وہاں پہ وکیل ہوں گے۔ تو سوچیے جس کا وکیل قرآن اور نماز ہو گیا تو اس کو اور کس چیز کی ضرورت ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ یہ کوئی چھوٹا اعمال نہیں ہے قرآن پڑھنا اور پڑھانا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان میں ہمیشہ شامل رکھے۔ اگر آپ کو کوئی بھی ایک آیت یا ایک بات سمجھ میں آ رہی ہے تو پلیز آپ اس کو آگے ضرور فارورڈ کریے، جس سے کہ وہ جو آپ نے بات بتائی آگے وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ کی طرح کام کرے آپ کے نمائے اعمال میں، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے پڑھنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیشہ ہم کو قرآن پڑھنے اور پڑھانے والوں میں شامل رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔